अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, बहुत से ऐसे बच्चे मैंने देखे हैं जिनके मैथ में 75 में से 75 मार्क्स हैं, लेकिन उन बच्चों के उर्दू में 75 में से किसी के 50 हैं, 55 हैं। इसी तरह केमिस्ट्री के टॉपर्स के मैंने मार्क्स देखे हैं कि केमिस्ट्री में उन्होंने फुल मार्क्स लिए हुए हैं, लेकिन उर्दू के बोर्ड के पेपर में मार्क्स कटवाए हुए हैं। इसकी बेटा बहुत सी रीज़न होती हैं। अच्छा, बाद बच्चे समझते हैं कि उर्दू की राइटिंग ही सब कुछ है। राइटिंग है, लेकिन इसके अलावा बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको अगर हम अपनी प्रैक्टिस में ले आएँ तो बोर्ड के पेपर में 75 में से 75 नंबर हम इजीली ले सकते हैं। आप ये क्यों होता है इस तरह? बाज़ बच्चे कहते हैं सर पेपर हमें सारा आता था लेकिन हमारा टाइम पूरा नहीं हुआ। टाइम क्यों नहीं पूरा होता? उर्दू के पेपर में क्या ऐसा करना चाहिए कि आप टाइम पूरा हो जाए आपके पेपर का, मतलब क्वेश्चन ना छूटे, ये आपको बताएंगे। फिर उर्दू में छोटी छोटी कौन सी गलतियां होती हैं जो आप कर देते हैं और जिसकी वजह से अब बच्चे रीचेक करवा के आए हैं पेपर, जिनके मार्क्स उर्दू में कम थे और बहुत ज़्यादा कम थे, टॉपर थे हालांकि उर्दू में मार्क्स कम थे, तो उन्होंने बताया कि सर हमारे पेपर पे क्रॉस लगे हुए थे। तो क्यों लगे हुए थे, ये आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और कौन सी बेटा छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनको आपने फॉलो करना है कि अगर आपकी गलतियां भी हैं तो वो छुप जाएंगी। मतलब कुछ ऐसी ट्रिक्स बच्चे लगाते हैं कि उनकी वो गलतियां भी छुप जाती हैं। तो बेटा ये एक ऐसे बच्चे का पेपर है जो मैं आपके सामने, बच्ची का पेपर है, असल में ये एक स्टूडेंट का पेपर है जिसके 75 में से 75 मार्क्स आए थे। तो आज ये सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करते हैं। बेटा वीडियो को आपने पूरा देखना है। इस वीडियो का एक एक जुमला जो है वो आपके लिए कीमती है, आपके काम आएगा जब आप बोर्ड का पेपर कर रहे होंगे या आप क्लास के टेस्ट कर रहे होंगे। तो ये वीडियो के एक एक लफ्ज़ आपके लिए कीमती है। वीडियो को बेटा पूरा देखना है और चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो को बेटा ज़रूर लाइक करना है, आपके लिए सारी मेहनतें आपके लिए हैं, आपके अच्छे मार्क्स के लिए हैं। तो वीडियो आपने ज़रूर लाइक करनी है, चैनल भी सब्सक्राइब करना है। तो चलें जी, शुरू करते हैं। अच्छा, अभी हम देखेंगे कि बच्चे ने देखिए पेपर किस तरह किस स्टाइल से अटेम्प्ट किया है। अगर आप देखें इस पेपर को, ये बोर्ड का पेपर है आपका 2024 का। इसमें ये एमसीक्यूज़ हैं, जब ये एमसीक्यूज़ हो जाते हैं तो आपको ये सब्जेक्टिव पार्ट मिलता है। अब इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है यानी क्वेश्चन नंबर 2 है, ये अशार की तशरीह है। अब बच्चे क्या करते हैं, फ़ौरन से इस क्वेश्चन से शुरू हो गए हैं। बेटा ये सबसे बड़ी गलती होती है कि आप अशार की तशरीह शुरू में कर देते हैं। इसकी मैं आपको रीज़न बताता हूँ। अब एक ऐसा बच्चा जो टॉपर है, आप देखें उसकी पहले उसने कौन सा पेपर सवाल अटेम्प्ट किया है, सवाल नंबर 4। अब ये भी एक ट्रिक है, इसमें क्या मतलब इसमें ट्रिक क्या है, क्या क्यों हमने ये सवाल नंबर 4 पहले क्यों अटेम्प्ट किया है, और जो तशरीह वाला है वो देखें आप सबसे आखिर में क्यों किया है। देखिए बेटा, जो आपका सवाल नंबर 4 है बोर्ड के पेपर में, आप देख सकते हैं ये सवाल नंबर 4 है आपका, ये क्वेश्चन आंसर है। अच्छा बेटा, जो क्वेश्चन आंसर होते हैं वो एक्सरसाइज के, वो ज़्यादातर आपको क्वेश्चन आते हैं। तो बोर्ड के पेपर में बेटा कहा यह जाता है कि जो क्वेश्चन आपको सबसे अच्छा आए, जिसमें गलती के चांस कम हो, वो आपने सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। क्योंकि बेटा वो कहते हैं ना कि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ लास्ट इंप्रेशन। जो बोर्ड के पेपर में चेकर होता है उसको आपको वो नहीं जानता कि आप कैसे हैं। आप शुरू में अशार की तशरीह डाल दें, उनमें गलतियां भी आएंगी, उनमें ख्यालात भी आपके वाजे होंगे, तो जो इम्प्रेशन है वो अच्छा नहीं पड़ेगा। जबकि आपके क्वेश्चन आंसर, क्योंकि ये आपके ख्यालात नहीं होते बल्कि ये किताब के क्वेश्चन आंसर होते हैं और एक एक लाइन के होते हैं। अब देखें बच्चे ने टू द पॉइंट बात की है, जो आंसर बनता है उसको लंबा चौड़ा खींचा नहीं है। तो सबसे पहले कोशिश करनी है आपने सवाल नंबर 4 अटैम्प्ट करने की, बोर्ड का जो क्वेश्चन नंबर 4 है। अब इसमें भी देखें अटैम्प्ट करने का तरीका क्या है। सबसे पहले बच्चे ने लिखा है उर्दू, फिर मार्कर से लिखा है इंशाई तर्ज, क्योंकि ये देखें ये इंशाई उर्दू है, यहीं से हिस्सा इंशाई या इंशाई तर्ज आप जो लिख दें ये ज़रूर लिखें, इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। जो चेक करने वाला, पेपर चेक करने वाला होगा, उसे पता होगा कि बच्चे को एहसास है और उसको अपने इस पेपर की वक़्त का पता है। तो ये देखें ये हिस्सा अव्वल है तो आपने भी हिस्सा
اول لکھ دینا ہے. اس کے بعد وہ کوشچن اٹیمپٹ کرنا ہے جو آپ کو سب سے اچھا آتا ہے. اور اردو کے معاملے میں آپ کو کہوں گا کہ آپ نے سوال نمبر 4 سب سے پہلے اٹیمپٹ کرنا ہے. اب اس کے ساتھ لکھنا ہے مختصر سوالات کے جوابات. یہ آپ نے جملہ مارکر سے ضرور لکھنا ہے, مختصر سوالات کے مختصر جوابات. یہ آپ نے بیٹا جملہ لکھنا ہے. اب جب بھی آپ شارٹ کوشچن لکھو اس میں دیکھو کہ نمبرنگ آپ نے دینی ہے مارکر کے ساتھ, اور ہیڈنگ ضرور دینی ہے. نمبرنگ دیں اور ہیڈنگ دیں, اور پھر اس کا آنسر لکھیں. پھر ایک لائن چھوڑ دیں. اب یہاں بچے کہتے ہیں سر ایک لائن چھوڑنا ضروری ہے یا اوپر ایک لائن چھوڑنا ضروری ہے. دیکھیں اگر آپ ایک لائن چھوڑ دیں گے کچھ نہیں ہوگا, نہ چھوڑیں گے کچھ نہیں ہوگا, لیکن اس سے فائدہ یہ ضرور ہوگا آپ کو کہ نیٹنیس آ جائے گی, اس میں صفائی آ جائے گی. اسی طرح دوسرا نمبرنگ دیں, پھر اس کی ہیڈنگ دیں اور پھر آنسر لکھیں. یہاں بیٹا میں آپ کو ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات بتانے والا ہوں, وہ یہ کہ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ اس میں ان کوشچن میں مثال کے طور پہ آپ کو کوشچن نمبر 4 پہلے آتا ہے, تو اگر آپ کوشچن نمبر 4 لکھ رہے ہیں بالفرض, آپ ویسے میں کہتا ہوں کہ ترتیب سے لکھیں, لیکن اگر آپ پہلے کوشچن نمبر 4 لکھ رہے ہیں تو جو آپ کی نمبرنگ ہے وہ آپ نے یہ والی دینی ہے. آپ نے اپنی نمبرنگ نہیں شروع کر دینی. مثلا اگر آپ سوال نمبر 4 پہلے کر رہے ہیں اور یہاں سوال نمبر 1 نہیں دینا, سوال نمبر 4 ہی دینا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ہماری مختصر سوالات کی بات تھی. ٹو دا پوائنٹ آنسر لکھیں, جتنا ہے اتنا لکھیں, جتنا آپ نے پڑھا ہے اتنا لکھیں, نمبرنگ دیں اور ہیڈنگ دیں. اب بیٹا یہ ہیڈنگ کیسے دینی ہے, ہماری ویب سائٹ ہے لاسٹ ہوپ اسٹڈی, سارے چیپٹرز کے کوشچن آنسر کی ان کے ہیڈنگز کے ساتھ آنسر بھی ہیں, ہیڈنگ دی ہوئی ہیں. آپ وہاں جا کے وزٹ کر سکتے ہیں, وہ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے موبائل میں رکھ لیں, فری ہیں, آپ ان سے ہیلپ لے لیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اب دیکھیں سوال نمبر 4 کے بعد سوال نمبر 9 اٹیمپٹ کیا ہے بچے نے. اب سوال نمبر 9 کیا ہے, جملوں کی درستگی. اس میں ایک بہت بڑی غلطی بچے کر جاتے ہیں. میں نے پورے بچے کا پورا پیپر کوشچن کراس ہوتے ہوئے دیکھا ہے, پیپر چیک ہو رہا تھا. اس میں بچے نے بیٹا کیا کیا ہے کہ اب جیسے یہ اس طرح دیا ہوتا ہے, کہاں گیا, سوری یہ تکمیل یہ والا. اچھا اس میں نا چوائس آتی ہے آپ کے پاس, ایک یا جملوں کی درستگی کر لیں یا جملوں کی تکمیل کر لیں. اچھا یہ دونوں میں سے ایک آپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یا ہے, یعنی یا سوال نمبر 9 میں یا آپ یہ کر لیں یا یہ کر لیں. میں کہتا ہوں کہ یہ ضرور یہ کر لیں بیٹا. اس کی ریزن یہ آدھا جملہ ہوتا ہے اور آپ پورا کر دیتے ہیں. 30 کے 35 جملے ہیں, ان کے بھی میں نوٹس بنا کے اپلوڈ کیے ہوئے لاسٹ ہوپ اسٹڈی ویب سائٹ پہ, تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور ان میں نا پھر بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے, تو یہ ٹھیک ہے. اب اس میں بھی بیٹا یہ ہم نے کیوں اٹیمپٹ کیا پہلے کہ شارٹ سا آنسر ہے, چھوٹا سا آنسر ہے, غلطی کے چانس کم ہے اور 5 نمبر کے ہیں. اب اس میں دیکھیں جو بچے, میں آپ سے غلطی کا ذکر کر رہا تھا, بچے جیسے یہ کوشچن ہے نا ہمارا, جیسے رات گئی بات گئی, تو بچے نے صرف بات گئی لکھا, رات گئی نہیں. حالانکہ ہم نے اس کو مکمل کر کے لکھنا ہے. پیپر میں آپ نے بیٹا صرف آنسر نہیں لکھنا, بلکہ اسی طرح جیسے یہ اٹیمپٹ ہوا ہے سوال نمبر 9 جملوں کی تکمیل, اور جس کی لاٹھی یہ کوشچن ہے اس کی بحث آنسر ہے. غریب کی جورو سب کی بھابھی, تو جو کوشچن ہے وہی اس کا آنسر, یعنی کوشچن بھی لکھنا ہے آپ نے, آنسر بھی پورا جملہ مکمل کر کے لکھنا ہے. تو یہ کتنے دیے ہوتے ہیں, 5 ہی ہیں اور 5 ہی کرنے ہیں. تو یہ اس طرح بیٹا آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے. میں اگین کہہ رہا ہوں, ہم بچہ پہلے شارٹ کیوں اٹیمپٹ کر رہا ہے, مطلب کم چیزیں کیوں اٹیمپٹ کر رہا ہے. بیٹا جو چیزیں چھوٹی چھوٹی ہوں گی ان میں غلطیوں کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں. پہلا امپریشن جو بورڈ کے پیپر چیکر پہ پڑتا ہے کہ اچھا بچہ ٹھیک لکھ رہا ہے, آپ پراپر مارکر سے ہیڈنگ دیتے ہیں, تو آپ پھر اس سے یہ ہے کہ اس کا امپریشن اچھا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد سوال نمبر, اس نے تیسرے نمبر پہ کس چیز کو اٹیمپٹ کیا ہے, جو میں آپ کو بار بار آپ کو کہتا ہوں کہ بھئی سب سے پہلے آپ یہ کر لیں, جو سوال نمبر 6 ہے آپ کا بورڈ کے پیپر میں آتا ہے, نظم کا مرکزی خیال یا خلاصہ. اچھا اس میں آپ خلاصہ بھی کر سکتے ہیں اور مرکزی خیال بھی کر سکتے ہیں. تو بیٹا اس میں آپ کو کہوں گا کہ آپ مرکزی خیال کریں. سوال نمبر 6 نظم کا مرکزی خیال, یہاں اس نے خلاصہ خلاصہ کیا ہے. اور شاعر کا نام اسی طرح یعنی پہلے نظم کا نام لکھ دیں, وہ تو کوشچن میں بھی دیا ہوگا. 1 نمبر ہوتا ہے شاعر کا نام کا, 5 نمبر کا یہ ٹوٹل ہوتا ہے اور 1 نمبر ہوتا ہے. تو دیکھیں برسات کی بہاریں کا مرکزی خیال اور شاعر کا نام, تو شاعر کا نام آپ نے ضرور لکھنا ہے, یہ 1 نمبر کا ہے.
اب یہ بیٹا چونکہ یہ پرانی بک کا پیپر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، نئی بک ظاہر ہے چینج ہو گئی ہے، آپ کی نظمیں جو ہیں دوسری ہیں، یہ میں جسٹ آپ کو ریفرنس کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ آپ نے اس طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو شاعر کا نام اسی طرح مارکر سے ہیڈنگ آپ نے ضرور دینی ہے۔ اچھا یہاں بیٹا آپ ایک چیز اس بچے کی پریزنٹیشن چیک کریں، سوال نمبر 6 نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال تحریر کریں، حمد انورٹڈ کوما میں مارکر سے لکھا ہے، مارکر سے لکھا شاعر کا نام خواجہ الطاف حسین علی، یہاں مرکزی خیال لکھ رہے تو مرکزی خیال، خلاصہ لکھ رہے تو خلاصہ۔ اب یہاں ایک ایسا ٹرک ہے جو ایگزامینر کو اپنی مطابق چلا رہا ہے، کیا؟ جو آپ کے مرکزی خیال کے مین ورڈ ہے نا، قبضہ، حق، عزت، باد صبا بیان کرے، تو یہ مارکر سے اس نے لکھ دی ہے، یعنی ان کے اوپر مارکر پھیر دی ہے۔ اس کا بیٹا فائدہ پتہ کیا ہوا ہے کہ نا یہ انسانی آنکھ کا ایک ہے کہ جو چیز اسے واضح نظر آتی ہے وہ زیادہ ان کو پڑتا ہے۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ غلطیاں کیے جائیں، لیکن آگے یہ میں آپ کو خلاصے میں دکھاؤں گا، جو مین ورڈ ہوتے ہیں وہ ٹھیک لکھیں تو ان کو ہائی لائٹ کر دیں، اس سے درمیان میں کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہوگی تو وہ اگنور ہو سکتی ہے ایگزامینر سے، یہ بات یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا دیکھیں 3 سوال حل کر لیے ہیں بچے نے، اور تینوں وہ کیے ہیں جو بالکل شارٹ ہیں اور ان کے مارکس بھی اچھے ہیں۔ اب یہ 10 نمبر کے ہیں، یہ 5 نمبر کا ہے 15، اور 5 نمبر کا یہ 20 نمبر کا پیپر ہو گیا ہے 60 میں سے۔ اب 40 نمبر کا بچ گیا، 10 نمبر کی آپ کی درخواست ہوتی ہے۔ اچھا بیٹا درخواست لکھنے کا اب دیکھیں، جو سب سے کم چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کو وہ پہلے ہی کر رہا ہے، سوال نمبر 6 کے بعد وہ کون سا کر رہا ہے؟ جو سوال نمبر 7 ہے آپ کا، یعنی جس میں خط آتا ہے درخواست آتی ہے، تو اس میں بیٹا کوئی مسئلہ نہیں۔ اکثر بچے کمنٹ کر کے پوچھ رہے ہوتے ہیں سر ہم نے خط لکھنا ہے کہ درخواست لکھنی ہے، تو بیٹا آپ کی مرضی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، درخواست لکھنا چاہیں درخواست لکھ لیں، خط لکھنا چاہیں خط لکھ لیں۔ اچھا یہ آپ کا بیٹا کوشچن 10 نمبر کا آتا ہے، تو اس میں بیٹا آپ نے کیا کرنا ہے، سوال نمبر 7 درخواست یا خط جو بھی آپ لکھ رہے ہو یہ چیزیں مارکر سے لکھنی ہے، عنوان آپ نے ضرور لکھنا ہے مارکر کے ساتھ، مارکر سے عنوان لکھنا ہے، پھر یہ ایک پیج پہ آپ کے آنی چاہیے پورے، یعنی بچے اکثر پوچھتے ہیں ہماری درخواست کتنی بڑی ہونی چاہیے، تو کم از کم آپ کی ایک پیج پہ آنی چاہیے، تو اور یہ اس کا پیٹرن ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بیٹا بورڈ کے فل مارکس کا جو بچے نے لیے تھے اس کا یہ پیپر ہے۔ تو مطلب ہمارے پاس پڑھتی تھی تو اس کا جو پری بورڈ جو پیپر ہوتا ہے تو اس کا یہ پیپر ہے، اس کے 75 میں سے 75 مارکس ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح بیٹا اب اس کے بعد یعنی دیکھیں پانچواں یعنی اب جا کے وہ ریورس ہونا شروع ہے، اب پانچواں سوال کرنے لگے جو آپ کا سبق کا خلاصہ آتا ہے۔ اب سبق کے خلاصے کا بھی دیکھیں کیا انداز ہے، سوال نمبر 5 خلاصہ تحریر کریں، مارکر آپ نے جہاں آپ یوز کر سکتے ہیں، مصنف کا نام 1 نمبر ہوتا ہے، خلاصہ۔ اب اس میں بھی وہی ٹرک بچے نے لگایا ہے کہ جو مین لفظ ہیں ان کو مارکر سے ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ اگین کہہ رہا ہوں اس ہائی لائٹ کا فائدہ بیٹا کیا ہو رہا ہے کہ باقی لفظوں سے آپ جو ہے ایگزامینر کو تھوڑا سا آپ یوں کہہ لیں کہ اوجھل ہو جاتی ہیں اس کی نظروں سے، اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو تو جو لفظ آپ سے ہائی لائٹ ہو رہے ہیں ان کو آپ ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اس کے وہ جو ماخذ ہوتا ہے وہ بھی آپ لکھ دیں تو اچھا امپریشن پڑتا ہے، لیکن آپ تب لکھیں کیونکہ کوشچن میں اس کا نہیں پوچھا ہوتا ماخذ، اگر آپ کو، اور نہ ہی اس کے مصنف کا نام بھی نہیں پوچھا ہوتا، سیدھا وہ خلاصہ پوچھتا ہے۔ اگر آتا ہے تو مصنف کا نام لکھیں، اگر نہیں آتا تو مصنف کا نام اور ماخذ نہ لکھیں، کیونکہ اگر غلط لکھ دیا تو مارکس کٹ جائیں گے، صحیح لکھے، اگر آتا ہے تو لکھ دیں نہیں تو نہ لکھیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کے بعد اب ہمارے پاس وہ سوال نمبر 8 کو اٹیمپٹ کر رہا ہے یہ والا۔ اب اس میں یا تو کہانی لکھنی ہوتی ہے یا پھر آپ نے مکالمہ، اب اس میں بھی جو آپ کو بیٹا ایزی لگتا ہو، مکالمہ میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ غلطیاں زیادہ کرتے ہیں تو مکالمہ نہ لکھیں، کیونکہ مکالمے کی چھوٹی چھوٹی لائنیں ہوتی ہیں، ان میں لفظ صاف نظر آتے ہیں، واضح نظر آتے ہیں، تو کہانی تھوڑا یاد کرنا بھی آسان ہوتا ہے، تو کہانی لکھ لیں۔ اگر کسی کو لگتا ہے کہ میں مکالمہ اچھا لکھ لیتا ہوں تو آپ مکالمہ لکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ مکالمہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد آپ دیکھیں جو مطلب لینگتھی چیزیں ہیں بچہ بعد میں اٹیمپٹ کر رہا ہے، اب یہ اقتباس کی تشریح آپ کی آتی ہے یہ والی، سوال نمبر 3، یہ اب اس دیکھیں کیونکہ اب یہ لینگتھی چیز ہے، اس کا یہی بیٹا پیٹرن آپ نے لکھنا ہے، جیسے یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے سوال نمبر 3،
इक्तबास की तशरीह, सबक का उन्वान, मुसन्निफ का उन्वान, माखज़ यानी कि सबक से लिया, फिर अल्फाज मुआयनी, इस तरह आपने लिखने हैं, इस तरह हेडिंग देनी है। अब देखें, अक्सर बच्चे कहते हैं कि सर हमारा ना टाइम कम रह जाता है। भाई टाइम कम इसलिए रह जाता है कि आप क्या करते हो, शुरू में बड़ी चीज़ें लिखना शुरू कर देते हो, फिर आप पे प्रेशर आ जाता है। अब देखिए कितने नंबर का पेपर अटैम्प्ट हो गया, छोटी छोटी चीज़ें थी। अब इसके सबसे आखिर में देखें, पहला पहला क्वेश्चन आपने बेटा सबसे आखिर में करना होता है। अब मैं इसकी रीज़न बताता हूँ। जब आप तशरीह लिख रहे होते हैं ना, आप ये खुद से भी आजमा लें। आप क्या कर रहे होते हैं, लिखी जा रहे होते हैं, लिखी जा रहे होते हैं, लिखी जा रहे होते हैं। अब बाकी ऐसे क्वेश्चन जिनके मार्क्स तो ज़्यादा हैं और वो छोटे छोटे हैं, जैसे मरकज़ी ख्याल है, ये हमारी दरख्वास्त है, छोटी छोटी चीज़ें हैं, मार्क्स ज़्यादा है। अब ये देखिए, इतनी सारी तशरीह लिखेंगे 10 नंबर, और एक पेज की आप दरख्वास्त लिखेंगे 10 नंबर, या आप एक छोटा सा मरकजी ख्याल और अल्फाज मानी लिख देंगे तो 10 नंबर, सॉरी ये मुकम्मल। तो अब देखें, इसको सबसे आखिर में करें, क्योंकि ये तशरीह ऐसी चीज़ होती है, अक्सर बच्चों के साथ ये होता है कि उनका बस तशरीह का हाथ शुरू होता है, वो लिखते ही जा रहे हैं, लिखते जा रहे हैं, अब उन्हें पता ही नहीं है भाई हमारा आगे पेपर सारा पड़ा हुआ है। तो यानी मकसद इशार की तशरीह टोटल 10 नंबर की होती है, आपने सबसे आखिर में अटैम्प्ट करना है और इसी तरह करना है। मफहूम आपने साथ ज़रूर लिखना है 1 नंबर का। और बेटा हवाला, शेर, तर्जमा, हदीस, जो भी उससे रिलेटेड है आपने ज़रूर ऐड करनी है। क्यों, गज़ल के शेर में भी और नज़म के शेर में। गज़ल में कोशिश करें कोई शेर ज़रूर डालें, एक शेर के लिए, एक शेर की तशरीह में एक शेर जो है वो ज़रूर होना चाहिए। तो 2 शेरों की तशरीह करनी होती है, तो 2 शेर जो इजाफी हवाला शेर है आपने ज़रूर ऐड करने होते हैं, इससे इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है। अब देखिए, ये बेटा सारा पेपर था बोर्ड का, किस तरह आपने अटैम्प्ट करना है। मुझे उम्मीद है इससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। बेटा वीडियो को ज़रूर लाइक करना है। अब इसके बाद में इस पे वीडियो जो है एक एक क्वेश्चन पे बात करूंगा कि ये किस तरह अटैम्प्ट करना है, इस पे टाइम कितना लगाना है, टाइम मैनेजमेंट क्या लिखना है, किस तरह लिखना है, कितने पेज का होना चाहिए, इस पे अलग अलग क्वेश्चन पे एक वीडियो में बना दूंगा। उम्मीद है बेटा वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।